इस वीडियो के अंदर मैं आपको 5 ऐसी एप्लीकेशन बताने जा रहा हूं जो आपको 5 मिनट के अंदर अंदर फौरी तौर पे कर्जा फराहम करती हैं। आपने सिर्फ इनको अपने शनाख्ती कार्ड की कॉपी देनी है, उसी के ऊपर ही आपको 5,000 रुपए से लेकर 50,000 रुपए का फौरी तौर पे कर्जा फराहम किया जाएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको इन 5 एप्लीकेशन से कर्जा लेने का मुकम्मल तरीकाकार बताने जा रहा हूँ। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर जो एप्लीकेशन है इसका नाम है जी बर वक्त लोन एप्लीकेशन। पाकिस्तान में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली यही एप्लीकेशन है। तकरीबन 10 मिलियन लोग इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, इस एप्लीकेशन से कर्जा ले रहे हैं। ये एप्लीकेशन जो है, अगर आप इससे कर्जा लेना चाहते हैं आपको कर्जा तो मिल जाएगा 5 मिनट के अंदर अंदर। यहाँ पे एक चीज आप अपने ज़हन में रखिएगा, आपने उस मोबाइल के अंदर इसको इंस्टॉल करना है जहाँ पे आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन मौजूद ना हो, ठीक है। क्योंकि जब आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं तो ये आपके मोबाइल का सारा डाटा जो है आपकी परमिशन के साथ उसको हासिल कर लेते हैं। अगर बाद में आप वक्त पे जो है इंस्टॉलमेंट पे नहीं करते, कर्जा वापस नहीं करते, तो ये फिर आपको ब्लैकमेल करते हैं। तो आपने उस मोबाइल में इसको इंस्टॉल करना है जिस मोबाइल के अंदर आपका पर्सनल डाटा मौजूद ना हो। बर वक्त एप्लीकेशन से अगर आप कर्जा लेना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे इन्होंने बता दिया है कि आप 90 दिन के लिए भी कर्जा ले सकते हैं और 180 डेज के लिए भी कर्जा ले सकते हैं। कर्जे की रकम 1500 रुपए से लेकर यहाँ पे इन्होंने बता दिया 10,000 रुपए तक स्टार्टिंग के अंदर है। इसके बाद ये आपकी लिमिट बढ़ा देते हैं, 15,000 तक कर देते हैं, फिर 20,000, फिर 30,000, फिर 50,000। 50,000 रुपए तक आप ज्यादा जो है इनसे कर्जा ले सकते हैं बर वक्त लोन एप्लीकेशन से। इसके बाद जो इनका इंटरेस्ट रेट है 24% पर ईयर है। 24% तक जो है आपने इनको सूद पे करना होता है, मार्का पे करना होता है, ठीक है। इसके बाद मिनिमम डेली फी रेट इनका जो है 0.067% तक है, ठीक है। इसके बाद रीपेमेंट की बात करें तो वो मैंने आपको बता दिया है 91 डेज के अंदर भी आप कर्जा वापस कर सकते हैं, 180 डेज के लिए भी, ठीक है। पर जब आप कर्जे के लिए अप्लाई करते हैं तो आपने इनको बताना होता है कि आप कितने वक्त के लिए कर्जा ले रहे हैं, ठीक है। इसके बाद नीचे इन्होंने कैलकुलेशन करके बताई है कि आप इनसे कर्जा लेते हैं तो आपको मार्कअप कितना पे करना होगा। तो अगर आप कर्जा लेना चाहते हैं तो दोस्तों इनका एक तरीकाकार ये है। पहले नंबर पे तो आपने एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, मोबाइल के अंदर इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपने वेरीफाई करना होता है, अपना अकाउंट बनाना होता है बर वक्त लोन एप्लीकेशन के ऊपर, ठीक है। इसके बाद आप लोन के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। जब आप लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो आपसे शनाख्ती कार्ड की कॉपी जो है फौरी तौर पे मांगी जाती है जो आपने अपलोड करनी होती है, ठीक है। ये जो है इनके बेसिकली 3 रिक्वायरमेंट हैं जब आप कर्जे के लिए अप्लाई करते हैं। तो आपके जो 18 साल से लेकर 60 साल के दरमियान में होने चाहिए। नंबर 2 पे आपके पास पाकिस्तान की नेशनलिटी होनी चाहिए, यानी आपका शनाख्ती कार्ड बना हुआ होना चाहिए। नंबर 3 पे मंथली इनकम आपकी होनी चाहिए, ठीक है। लेकिन ये जो मंथली इनकम वाली बात है इसको ये इग्नोर करते हैं। जब आप कर्जे के लिए अप्लाई करते हैं तो उस वक्त शनाख्ती कार्ड की कॉपी आपसे मांगी जाती है और उसी के ऊपर आपको कर्जा दे दिया जाता है बर वक्त लोन एप्लीकेशन की जानिब से। तो ये बेसिक डिटेल है जो मैंने आपको बता दी है। अगर आप कर्जा लेना चाहते हैं तो आप बर वक्त लोन एप्लीकेशन को ट्राई कर सकते हैं। 10 मिलियन लोग जो है इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, तकरीबन 1 करोड़ से ज्यादा लोगों ने इसको इंस्टॉल किया हुआ है, ठीक है। इसके बाद दूसरे नंबर के ऊपर जो फौरी तौर पे कर्जा फराहम करने वाली एप्लीकेशन है इसका नाम है जैज कैश एप्लीकेशन, ठीक है। जैज कैश एप्लीकेशन जो है ये ट्रस्टेड एक एप्लीकेशन है। अगर आप इसके ऊपर आगे कर्जा लेते हैं तो किसी किस्म की आपको प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ता, ठीक है ना। 1 करोड़ से ज्यादा लोग जो है इसको इंस्टॉल कर चुके हैं। जैज कैश एप्लीकेशन को पाकिस्तान की सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली ये एप्लीकेशन है, ठीक है। अब आपने इससे कर्जा कैसे लेना है उसका प्रोसीजर भी मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों जब आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे इसके अंदर आप बैलेंस रखेंगे, तो जब आप ट्रांजैक्शन करेंगे ना इस एप्लीकेशन के ऊपर आके, यानी आपने पैसे रखे हैं इस एप्लीकेशन के अंदर, ठीक है। आप बिल भी अदा कर रहे हैं, इजी लोड भी कर रहे हैं, किसी को पैसे भेज रहे हैं, किसी से पैसे मंगवा रहे हैं, इसके ऊपर आपकी जो है एक क्रेडिट हिस्ट्री बन जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे जब आप अच्छी खासी जो है ट्रांजैक्शन कर लेते हैं ऐप को ज्यादा इस्तेमाल करते हैं तो फिर आपका लोन का जो है एक लोगो आपको सामने लिखा हुआ नजर आ जाता है। जहाँ आपका बैलेंस शो होता है इसके सामने लोन का आपको ऑप्शन नजर आएगा, ठीक है। तो लोन के ऊपर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद मैं आपको बताता चलूं
یہ ان لوگوں کو لون ملتا ہے اس اپلیکیشن سے جو زیادہ سے زیادہ استعمال کرتے ہیں جیز کیش اپلیکیشن کو، زیادہ سے زیادہ بیلنس رکھتے ہیں اس اپلیکیشن میں اپنے اکاؤنٹ میں، ٹھیک ہے۔ تو پھر جو ہے جائز کیش اپلیکیشن کی ٹیم ڈیسائیڈ کرتی ہے اس کو قرضہ دینا ہے یا نہیں دینا، ٹھیک ہے۔ موسٹلی جو یوزر ہیں جو جائز کیش کو استعمال کرتے ہیں، اگر آپ کی کریڈٹ ہسٹری اچھی نہیں ہے، آپ کو زیادہ اپلیکیشن کو استعمال نہیں کرتے، تو پھر آپ کا لون جو ہے وہ اپروول نہیں ہوتا اور آپ کو کہا جاتا ہے کہ ابھی آپ لون کے لیے اہل نہیں ہے، آپ کو اپلائی کرنے کا آپشن بھی نہیں دیا جاتا، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ لون لینا چاہتے ہیں تو آپ زیادہ سے زیادہ جائز کیش اپلیکیشن کو استعمال کریں اور لون کے آپشن کے اوپر کلک کر کے آپ جو ہے لون کے لیے بھی درخواست دے سکتے ہیں۔ اس ایپ سے دوستو آپ کو کم از کم 10,000 روپے تک لون مل سکتا ہے، زیادہ سے زیادہ آپ 50,000 روپے تک قرضہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستو نمبر 3 کے اوپر جو اپلیکیشن ہے اس کا نام ہے جی ایزی لون پرسنل لون آن لائن۔ یہ جو اپلیکیشن ہے اس کو 10 لاکھ سے زیادہ لوگ استعمال کر رہے ہیں، اس کو 10 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے۔ اس اپلیکیشن سے آپ کم از کم 5,000 روپے قرضہ لے سکتے ہیں، زیادہ سے زیادہ آپ اس اپلیکیشن سے 10 لاکھ روپے تک قرضہ لے سکتے ہیں۔ لیکن ان کا کرائٹیریا یہی ہے کہ جب آپ قرضے کے لیے اپلائی کریں گے اس وقت آپ کو 5,000 روپے کا قرضہ ملے گا، 5,000 کا قرضہ آپ کا منظور ہوگا۔ اس کے بعد جیسے جیسے آپ قرضہ ری پے کرتے جائیں گے تو پھر آپ کی یہ لمٹ بڑھاتے جائیں گے، آپ زیادہ سے زیادہ قرضے کے لیے اپلائی کر سکیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستو یہاں پہ انہوں نے بتا دیا ہے جی قرضہ جو ہے آپ 91 ڈیز کے لیے بھی لے سکتے ہیں، 180 دنوں کے لیے بھی آپ قرضہ لے سکتے ہیں۔ منیمم جو ان کے اینول فیس ہے وہ 30% پر ایئر ہے، ٹھیک ہے، یعنی 30% تک جو ہے آپ سے مارک اپ چارج کرتے ہیں یہ لوگ۔ منتھلی سروس فیس کی بات کریں تو 0.42% تک آپ کو منتھلی فیس جو ہے وہ ان کی پے کرنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ اس لون اپلیکیشن کو استعمال کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں پلے اسٹور کے اوپر آ کے۔ اس کے بعد دوستو چوتھے نمبر کے اوپر جو اپلیکیشن آپ کو فوری طور پہ قرضہ فراہم کرتی ہے اس کا نام ہے جی ایزی پیسہ اپلیکیشن، ٹھیک ہے۔ ایزی پیسہ اپلیکیشن جو ہے یہ پاکستان میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والی اپلیکیشن ہے، تقریباً 1 کروڑ سے زیادہ لوگ جو ہے اس کو انسٹال کر چکے ہیں، اس اپلیکیشن کو استعمال کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ اگر آپ ایزی پیسہ اپلیکیشن سے قرضہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ کار بھی وہی ہے، آپ زیادہ سے زیادہ ٹرانزیکشن کریں اس اپلیکیشن کے تھرو، آن لائن پیمنٹ منگوائیں، آن لائن پیمنٹ کسی کو بھیجیں۔ اس کے علاوہ آپ بل جو ہے اپنا بجلی کا گیس کا اس اپلیکیشن کے ذریعے جمع کروائیں، ٹھیک ہے۔ زیادہ سے زیادہ آپ جو ہے بیلنس کو استعمال کریں اس اپلیکیشن کے تھرو، ٹھیک ہے۔ تو جب آپ کی کریڈٹ ہسٹری اچھی بن جاتی ہے تو پھر اس کے اوپر جو ہے لون کے لیے آپ اہل قرار پاتے ہیں، اس کے بعد آپ کو لون کا آپشن آتا ہے کہ آپ لون کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جب آپ کا جو مینیو ہے اس مینیو کے اوپر ہی آپ کو لون کا آپشن دیا جاتا ہے۔ جو لوگ ایزی پیسہ اپلیکیشن کو استعمال کرتے ہیں ان کو ان چیزوں کا اچھے طریقے کے ساتھ آئیڈیا ہوتا ہے، پتہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کم از کم آپ 5,000 روپے کا قرضہ اپلائی کر سکتے ہیں، 10,000 روپے تک آپ کی لمٹ بڑھا دی جاتی ہے۔ جب آپ 10,000 کا قرضہ واپس کرتے ہیں تو 15,000، اس طریقے کے ساتھ ہی آپ کی لمٹ بڑھاتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستو یہاں پہ اب 5ویں نمبر کے اوپر جو اپلیکیشن ہے جو آپ کو فوری طور پہ قرضہ فراہم کرتی ہے اس کا نام ہے ضرورت کیش سیف لون منی، ٹھیک ہے۔ یہ جو اپلیکیشن ہے اس کو 10 لاکھ سے زیادہ لوگ جو ہے ڈاؤن لوڈ کر چکے ہیں، اس کو انسٹال کر چکے ہیں۔ تو اگر آپ بھی اس سے قرضہ لینا چاہتے ہیں تو اس کی لمٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یہاں پہ جی انہوں نے کہا ہے ضرورت کیش جو ہے یہ آپ کو زیادہ سے زیادہ جو ہے 10,000 روپے تک قرضہ جو ہے فوری طور پہ فراہم کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ ذاتی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے 10,000 روپے تک کا قرضہ کسی بھی وقت اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کا کرائٹیریا کیا ہے؟ ان کا کرائٹیریا یہ ہے کہ جب آپ اس اپلیکیشن کو انسٹال کرتے ہیں تو اس کے بعد آپ نے اس کے اوپر اپنا اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہوتا ہے۔ اکاؤنٹ کریٹ کرنے کے بعد آپ سے کہا جاتا ہے کہ اب آپ لون اپلائی کر سکتے ہیں۔ 1,000 روپے سے لے کر آپ جو ہے 10,000 روپے تک لون اپلائی کر سکتے ہیں، آپ کو آپشن دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ نیچے آپ نے ان کو بتانا ہوتا ہے آپ 91 ڈیز کے لیے قرضہ لے رہے ہیں، 2 مہینے کے لیے آپ قرضہ لے رہے ہیں، 4 مہینے کے لیے لے رہے ہیں، 5 مہینے کے لیے، 6 مہینے کے لیے، آپ نے ان کو بتانا ضروری ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔
تو یہ ان کا جو پروسیس ہوتا ہے قرضہ دینے کا جو میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اگر آپ ان 5 اپلیکیشن کو کسی سے بھی قرضہ لینا چاہتے ہیں آپ اس کو فوری طور پہ انسٹال کر سکتے ہیں. پلے سٹور کے اوپر جا کے تفصیل میں نے آپ کو بتا دی ہے. یہ وہ 5 اپلیکیشن ہیں جو پاکستان میں سب سے زیادہ استعمال ہو رہی ہیں لون کے لیے. ٹھیک ہے، ان میں صرف ایک اپلیکیشن ہے بر وقت لون اپلیکیشن، جو آپ کے موبائل کا سارا ڈاٹا جو ہے وہ ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں، اس کو جو ہے اپنے پاس جو ہے اس کو ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں. بعد میں اگر آپ لون واپس نہیں کرتے تو یہ آپ کو بلیک میل بھی کرتے ہیں. تو اس سے آپ ایوائڈ کرنا چاہیں تو ایوائڈ کر سکتے ہیں. اس کی خاصیت یہ ہے کہ آپ کو فوری طور پہ قرضہ مل جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس کے بعد جو جائز کیش ہوگی، ایزی پیسہ ہوگی، اس کے علاوہ جی آگے چلتے ہیں ایزی لون منی ہوگی، اس کے علاوہ ضرورت کیش ہوگی. یہ اپلیکیشن کو ان سے بہتر ہیں، آپ ان کو بھی استعمال کر سکتے ہیں. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اس طرح کی مزید اچھے معلومات حاصل کرنے کے لیے چینل کو فوری طور پہ سبسکرائب کر لیں.